الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین, دین بڑی قیمتی چیز ہے. دین کا علم اس سے بھی زیادہ قیمتی چیز ہے. دین حاصل کرنے والے کئی طرح کے لوگ ہوتے ہیں. کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ دین اس لیے حاصل کرتے ہیں کہ اپنی آخرت سنوارے, اللہ کی رضامندی اور خوشنودی حاصل کریں, جنت مل جائے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں, نام تو دینی کام کرنے کا لیتے ہیں لیکن ان کے پیش نظر محض اور محض دنیا کمانا ہوتا ہے. ان کو عمل سے, جنت سے, اللہ کی رضامندی اور خوشنودی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. مال آنا چاہیے. تو آپ جانتے ہیں ایسے لوگ اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں کیسے ہیں. ترمذی شریف کی حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, اللہ کے رسول نے کہا, من تعلم علما مما یبتغی بہ وجہ اللہ لا یتعلمہ الا لیصیب بہ عرضا من الدنیا لم یجد عرف الجنہ یوم القیامہ. یعنی ریحا, ایک آدمی وہ علم حاصل کرتا ہے جو علم اللہ کی رضامندی اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے حاصل کیا جاتا ہے, تاکہ اللہ راضی ہو جائے, جنت مل جائے, آخرت سنور جائے. یہ خاص قسم کا علم ہے. لیکن ایک آدمی اسی علم کو حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے, حاصل کر رہا ہے, سیکھ رہا ہے, لیکن مقصد, نیت, دل میں اس کے یہی ارادہ ہے کہ اس کے ذریعے سے مجھے دنیا کمانا ہے. تو کیا فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرماتے ہیں, لم یجد عرف الجنہ, جنت ملنا تو بہت دور کی بات ہے. اس آدمی کو جنت کی خوشبو تک نصیب نہیں ہوگی. اتنی اچھی اور بہتر چیز کو چھوڑ کر اس آدمی نے دنیا جیسی ناپائیدار چیز کو اہمیت دی, دین کا درجہ ہی نہیں گھٹایا, اس کی شان و شوکت ہی پر حرف نہیں لگایا, بلکہ دین کی بے عزتی اور توہین کی. اس نے عارضی چیز کو, فانی چیز کو, ہمیشہ رہنے والی اور ہمیشہ فائدہ دینے والی چیز پر اہمیت دی. اور یہ عمل اس آدمی کا اللہ رب العزت کے یہاں بہت بڑا جرم ہے. اللہ رب العزت اس کو جنت کا منہ نہیں دیکھنے دے گا. جنت میں جانا تو کجا, خوشبو تک نصیب نہیں ہوگی اس آدمی کو. ایسا کیوں, اتنا بڑا جرم ہو گیا؟ ہاں, اتنا بڑا جرم ہو گیا کیونکہ ایک آدمی اگر دنیا طلبی پر آ جاتا ہے اور دین کے ذریعے دنیا طلب کر کے بڑا مقام حاصل کر لیتا ہے دنیا والوں کی نظر میں, تو کل کو یہ ایک ہی آدمی نہیں, اس کو دیکھ کر بہت سارے لوگ اللہ رب العزت کی رضامندی اور خوشنودی حاصل کرنے کے بجائے دنیا حاصل کرنے میں لگ جاتے ہیں. اس آدمی نے راستہ خراب کر دیا, نیت خراب کر دی, دل بدل دیا, دین کی اہمیت گھٹا دی, اس کی توہین اور اس کے وقار کو ٹھیس پہنچائی, تو اس کو جنت کی خوشبو بھی نہیں ملے گی. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو ان لوگوں میں سے نہ بنائے. پروردگار ہمیں جب تک دنیا میں رکھے, علم دین حاصل کیا ہے ہم نے تو اللہ کی رضامندی اور خوشنودی حاصل کرنے کا. پروردگار ہمارے دل میں ہمیشہ دائیہ رہے اور اسی راستے میں جیے اور اسی راستے میں موت آئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.